बेटी पैदा हुई तो शौहर ने नफरत में बेटी को घर के सेहन में गड़ा खोद कर दफन कर दिया और मुझे साथ लेकर परदेश चला गया। मैंने झगड़ा किया तो शौहर ने मुझे बहुत मारा और कहा कि तुम्हें भी बेटी के साथ ही दफन कर दूंगा। मैं मजबूर होकर खामोश रही और बेटी को याद करती रही। 10 साल बाद जब मैं वापस आई तो मैं दौड़ कर उसी जगह गई जहाँ पर बेटी को दफन किया था। मगर वहाँ पहुँच मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि आधी रात का वक्त था। मैं गहरी नींद सो रही थी जब मैंने वो ख्वाब एक बार फिर से देखा था, जो पिछले कितने सालों से मुझे नज़र आ रहा था। इसमें गैर वाज़ेह एक बच्ची का चेहरा था। इस बच्चे की रोने की आवाज़ें मेरी कानों से टकरा रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे कोई मुझे माँ कहकर पुकार रहा हो और फिर उसे मुझसे दूर कर दिया गया हो। अचानक से मेरी आँख खुल गई। मैं उठकर बैठ गई। मेरा सांस तेज़ तेज़ चल रहा था। ये ख्वाब मुझे पिछले कई सालों से दिखाई दे रहा था। हर बार की तरह इस बार भी मैं अज़ियत में बुरी तरह से मुब्तला हो गई थी। मैंने अपने पहलू में सोए हुए अपने शौहर की तरफ देखा। उनकी नींद कितनी पुरसकून थी, कितना इत्मीनान था उनके चेहरे पर। जैसे जो कुछ हुआ हो उसे इस बात से कोई फ़र्क ही ना पड़ता हो। आपने अच्छा नहीं किया मेरे साथ मुनीब। आपने मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। मैं एक बार फिर से रो पड़ी थी, एक बार फिर से तड़प गई थी, बिखर गई थी। मगर कोई भी मुझे संभालने वाला नहीं था। अगले दिन मामूल की तरह अपने दिन का आगाज़ किया था। मेरे शौहर ने मुस्कुराते हुए नाश्ता किया और फिर अपने ऑफिस चले गए। पूरा दिन मैं उनके जाने के बाद भी इस ख्वाब के बारे में ही सोच रही थी। ये तन्हाई थी और एक मैं थी। तन्हाई मुझे काट खाने को दौड़ती थी। बहुत दिल चाहता था कि मेरे साथ कोई हो जो मेरी तन्हाई बांटने वाला हो। काश मेरी बेटी मेरे पास होती। इससे ज़्यादा सोचना मेरे लिए मुमकिन ही नहीं था। तकलीफ़ के एक नए एहसास के साथ मैं तड़प जाती थी। शाम बीत गई थी। काफ़ी वक्त हो गया था, अभी तक मेरे शौहर घर नहीं आए थे। इस वक्त तक वो अमूमन घर आ जाते थे। जब काफ़ी देर बीत गई तो मुझे परेशानी होने लगी। मैंने उनका नंबर मिलाने लगी, मगर नंबर मुसलसल बन जा रहा था। क्या वजह है? वो अब तक कहाँ मसरूफ़ हैं जो कॉल नहीं उठा रहे? परेशानी से मेरा बुरा हाल हो गया था। तभी मेरे मोबाइल पर एक अनजान नंबर से कॉल आई। मैंने मोबाइल ऑन करके कान के साथ लगाया तो जो बात मुझे सुनाई दी उससे सुनकर मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। वो मेरे शौहर का दोस्त था जिसने बताया कि मेरे शौहर का एक्सीडेंट हो गया, मगर वो ख़तरे से बाहर है। ठीक है, मुझे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मगर मैं कैसे परेशान ना होती? मेरे सर के साईं का एक्सीडेंट हो गया। वो ख़तरे में थे। मैंने उस पर हड़बड़ा कर पूछा, और जब तक मैंने अपने शौहर को अपनी आंखों से देख न लिया तब तक मुझे तसल्ली नहीं हुई थी। मेरे शौहर के दोस्त की बात बिल्कुल गलत थी। उनका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था। उन्हें बहुत चोटें आईं, टांग में, बाजू में, सर में। कितने वक्त के लिए वो चलने फिरने से कासिर हो गए थे। मुझे अपने सामने देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। मेरा हाथ पकड़कर मुझे तसल्ली देने लगी। मैं ठीक हूँ शुमाइला, मेरी फ़िक्र मत करना। अल्लाह ताला ने मुझे नई ज़िंदगी दी है। तुम नहीं जानती कि मैं मौत को करीब से देखकर आया हूँ। मेरी कैसी हालत है इस वक्त। मैं कुर्ब के एक नए जहान से गुज़र रहा हूँ। तुम प्लीज़ इस तरह से मत रो। तुम्हारा रोना मुझे और भी ज़्यादा तकलीफ़ दे रहा है, परेशानी में इजाफ़ा करा है। मैंने बहुत मुश्किल से खुद को संभाला और फिर मैंने दिल जान लगा कर उनकी खिदमत की। मेरी तवज्जो और मोहब्बत से वो चंद दिनों में ही सेहतयाब हो गए, चलने फिरने के काबिल हो गए थे। मगर मैंने ये बात नोट की थी कि मेरे शौहर के रवैये में बहुत बड़ी तब्दीली आ गई। वो पहले जैसे बिल्कुल भी नहीं रहे थे। हर वक्त वो फिज़ाओं में खोए रहते, कुछ सोचते रहते। मैं उनसे पूछती कि आप क्या सोच रहे हैं, किस बात पर परेशान हैं? तब वो फीका सा हंस कर खामोश हो जाते। एक दिन मैं सो रही थी जब आधी रात को अपने शौहर के रोने की आवाज़ पर मेरी आँख खुल गई। हड़बड़ा कर उठ बैठी। क्या हो गया आपको? इतना रो क्यों रही हैं मुनीब? आपकी तबीयत ठीक है ना? आपको दर्द तो नहीं हो रहा? मैं डॉक्टर को फ़ोन करूँ? मैं एक ही सांस में कितने ही सवाल पूछ डाले, तब उन्होंने रोते हुए मुझे गले से लगा लिया। मुझे वो रात याद आ रही है शुमाइला, और अपने गुनाह का, अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा है। मैंने उस दिन वो सब क्यों किया? अपनी बेटी को अपने हाथों से खो दिया। अल्लाह ताला की रहमत को खुद से दूर कर दिया। काश मैं ये सब ना करता। काश तुम मुझे रोक लेती तो आज ये सब ना होता। आज हमारी बेटी हमारे पास होती। 10 सालों में पहली बार मेरे शौहर ने इस बारे में मुझसे बात की थी, और वो भी इस तरह से कि उनकी तकलीफ़ पर मैं खुद भी तड़प उठी। ये भूल गई कि उस वक्त मेरे शौहर ने मुझे कितनी तकलीफ़ दी थी। मैं कितना रोई थी, उनके पाँव पड़ी थी कि मेरी बेटी को मुझसे मत छीने। इस मासूम का क्या कसूर है? मगर उन पर तो जैसे शैतान सवार था। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी थी, और अब वो खुद इस बात पर पछता रहे थे। मैं अपने हाथों से उनके आंसू पूछने लगी। कहने लगे, शायद इसी बात पर नाराज़ होकर अल्लाह ताला ने हमें दोबारा औलाद देने के काबिल नहीं समझा। दोबारा अल्लाह ताला ने हमें खुशखबरी नहीं दिखाई। काश हम उसकी रहमत से यूं मुंह ना मोड़ते। और मैं ये कहते कहते रुक गई कि ये सब आपकी अपनी गलती की वजह से है। ये आपके अपने गुनाह आपके सामने आए हैं, जिन्होंने आपके ज़मीर को एक ना मिटने वाली खलिश में मुब्तला कर दिया। मगर वो पहले ही तकलीफ़ में थे। इस तरह के अल्फाज अदा करके
میں ان کی تکلیف میں مزید اضافہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اب ہر روز ایسا ہی ہونے لگا۔ آدھی رات کو اٹھ کر بیٹھ جاتے اور پھر اسی طرح رونے لگتے۔ وہ مجھ سے کہتے تھے کہ خواب میں بھی مجھے اس لڑکی کے رونے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ مجھے پکار رہی ہو، جیسے مجھ سے فریاد کر رہی ہو کہ میرا اس میں کیا قصور تھا جو آپ نے میرے ساتھ ایسا کیا، مجھے زندہ درگور کر دیا۔ انہیں روتا دیکھ کر میری بھی آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ واقعی جو ہوا وہ بہت غلط تھا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب جب وہ پہلے سے بہتر ہوئے تو کہنے لگے، چلو ہم واپس چلتے ہیں، ہم پاکستان چلیں گے، اپنے اسی گھر میں رہیں گے جہاں پر ہماری بیٹی رہتی ہے۔ ان کی حالت تو جیسے پاگلوں جیسی ہو گئی تھی، ہر وقت پچھتاوا، احساس ندامت نے انہیں اپنے گھیرے میں لے لیا تھا۔ وہ بار بار ایک ہی بات کہتے اور میں نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی بات ماننے پر ہمیشہ کی طرح مجبور ہو گئی۔ گو کہ میں جانتی تھی کہ اس گھر میں جانا میرے لیے آسان نہیں ہوگا۔ اس گھر میں میری بہت ساری یادیں جڑی ہوئی تھیں، بہت سے خوبصورت لمحات میں نے اس گھر میں گزارے تھے، اور وہ دردناک لمحہ بھی تو اسی گھر میں ہی میرے سامنے پیش آیا تھا۔ اگر میں وہاں پر گئی تو کیا وہ رات مجھے دوبارہ یاد نہیں آئے گی؟ کیا میں اس تکلیف کو بھول پاؤں گی؟ میرے شوہر کے ساتھ خوابوں کا سلسلہ ویسے ہی شروع ہو گیا جیسے کبھی مجھے یہ خواب نظر آتے تھے۔ میں گنہگار نہ ہوتے ہوئے بھی اپنے آپ کو مجرم تصور کرتی تھی، اور میرے شوہر انہیں تو یہ بہت بڑا جرم کیا تھا۔ ان کی اس احساس ندامت کا کیا عالم ہوگا؟ ہم لوگوں نے واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ میرے شوہر نے یہاں پر سب کچھ وائنڈ اپ کر دیا، یہاں پر جتنی بھی جائیداد تھی بیچ دی۔ میرے پوچھنے پر کہنے لگے، اب میں دوبارہ یہاں پر نہیں آنا چاہتا۔ اس سرد ملک نے میرے جذبات کو بھی بالکل سرد کر دیا تھا۔ اس ملک نے مجھ سے بہت کچھ چھینا ہے۔ میں نے یہاں آ کر برائی کا رستہ اپنایا، گناہوں کی دلدل میں دھنسا کیا، مگر اب نہیں۔ اب میں مزید خود کو اس ملک میں برباد نہیں کر سکتا۔ ہمیں اپنے ملک واپس جانا چاہیے۔ مجھے خوشی تھی کہ میرے شوہر واپس اپنے راستے پر آ گئے۔ انہوں نے برا رویہ چھوڑ دیا تھا۔ آج سے پہلے کتنی لڑکیوں کو انہوں نے شادی کا جھانسا دیا، کتنیوں کے ساتھ محبت کا لارا لگایا، اور پھر کتنیوں کے ساتھ وقت گزاری کر کے انہیں چھوڑ دیا۔ میرے شوہر ایک ایسے آدمی تھے جنہیں لڑکیوں سے صرف وقتی لذت درکار ہوتی تھی، اور پھر وہ ان سے بے دل ہو جاتے۔ نہ جانے مجھ میں انہیں ایسی کون سی خوبی نظر آئی تھی جو انہوں نے مجھ سے شادی کر لی۔ ہماری واپسی کا سفر شروع ہو گیا تھا، اور میں جہاز میں بیٹھتے ہی واپسی کا سفر کرتے ہوئے اپنے ماضی میں بھی جیسے کھو گئی تھی۔ میں ایک نادان سی لڑکی تھی۔ اس وقت میں ایف اے پارٹ 2 میں تھی۔ اس دن میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ پیدل ہی گھر کی طرف آ رہی تھی جب میں نے ایک بات نوٹ کی کہ ایک گاڑی مسلسل میرے پیچھے آ رہی ہے۔ میں نے 2-3 بار پلٹ کر دیکھا۔ میری سہیلیوں نے بھی اس طرف میری توجہ مبذول کروائی تھی، مگر میں نے اس بات کو اپنا وہم سمجھا اور ان کی باتوں کو سنی انسنی کر دیا۔ مگر اب یہ معمول بن گیا تھا۔ جب بھی میں چھٹی کے بعد اپنی سہیلیوں کے ساتھ گھر کی طرف آتی تو ایک گاڑی روزانہ ہمارا پیچھا کرتی، اور ایک دن وہ گاڑی میرے عین سامنے آ کر رکی۔ میں بری طرح سے گھبرا گئی۔ گاڑی سے ایک نوجوان لڑکا نکل کر میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ بہت ہینڈسم تھا، ایک سوٹڈ بوٹڈ امیر آدمی جو اپنی گہری آنکھیں میرے چہرے پر گاڑے مجھے غور سے دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میں گھبرا گئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار کسی مرد نے مجھے اس طرح غور سے دیکھا تھا۔ میرا گھبرانا فطری تھا۔ میں وہاں سے جانے لگی جب اس نے دوبارہ میرا راستہ روک لیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ کیا کرتی ہو؟ میں نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ میرا جو بھی نام ہے اس بات سے آپ کو کیا لینا دینا؟ میں ایک شریف لڑکی ہوں اور غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ اب بار بار میرے راستے میں مت آیا کریں، ورنہ میرے لیے مسئلہ ہو جائے گا۔ میری بات پر وہ کھول کر ہنس پڑا تھا۔ مجھے یہ بتاؤ کہ تم کسی کو پسند تو نہیں کرتی؟ اس کی اس بات پر میرا چہرہ لال پڑ گیا۔ دیکھیں اب آپ حد سے بڑھ رہے ہیں۔ میں آپ کو جانتی تک نہیں، اور آپ ہیں جو اتنے بیہودہ سوالات پوچھ رہے ہیں۔ میری سہیلی شبو میرا بازو پکڑ کر مجھے کھینچ کر وہاں سے آگے لے کر جانے لگی۔ کیا کریے تم؟ کیوں اس آدمی کے منہ لگ رہی ہو؟ اگر ہمیں محلے کے کسی آدمی نے دیکھ لیا تو ہمارا جینا حرام ہو جائے گا، ناک کٹ جائے گی۔ اپنے ساتھ ساتھ مجھے بھی مرواؤ گی کیا؟ میں بھی تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے شبو کے ساتھ گھر کی طرف چل پڑی۔ کچھ دن گزرے تھے جب ہم نے یہ بات محسوس کی کہ اب اس گاڑی نے میرا پیچھا کرنا چھوڑ دیا تھا۔ میں دل ہی دل میں خود کو پرسکون ہوتا محسوس کیا تھا، مگر اب میرا یہ سکون عارضی ثابت ہوا۔ اس دن جب میں گھر آئی تو وہ گاڑی میرے گھر کے سامنے کھڑی تھی۔ میں اور شبو دونوں ہی پریشان ہو گئے۔ یہ میرے گھر کیسے پہنچ گیا؟ کیا میری شکایت لگانے کے لیے آیا ہے؟ اس دن جو میں نے بدتمیزی کی تھی، شبو کہنے لگی، اللہ خیر کرے، اگر اس نے کوئی ایسی ویسی بات کی تو تمہارے ابو تو بہت غصے والے ہیں۔ وہ تو تمہیں نہیں چھوڑیں گے اور تمہاری کوئی بات نہیں سنیں گے، کوئی سخت فیصلہ سنا دیں گے۔ میں ڈرتے ڈرتے گھر کے اندر داخل ہوئی۔ بیٹھک میں ابا کے ساتھ کوئی موجود تھا۔ مجھے اماں سے پوچھنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی گھر میں کون آیا۔ اماں کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ پھر جب میں کھانا کھانے کے لیے کچن میں آئی تو تب بیٹھک کے پاس سے گزرتے ہوئے میں نے اسی لڑکے کی آواز سنی تھی کہ میں دنیا میں اکیلا ہوں۔ کچھ سال پہلے میرے ماں باپ کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا۔
इसी लिए मैं अकेला ही अपना रिश्ता लेने के लिए आ गया हूँ। मैं आपकी बेटी को बहुत खुश रखूँगा, कभी किसी चीज़ की कमी नहीं आने दूँगा। तब मुझे पता चला कि वो आदमी मेरे साथ शादी करना चाहता है और अपना रिश्ता लेकर आया है। अम्मा ने भी इस बात की तस्दीक कर दी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था इस बात पर खुश हूँ या हैरान हूँ। भला ऐसा कैसे हो सकता है कि सिर्फ एक झलक देखकर ही वो मुझसे शादी करने का फैसला कर ले। आखिर मुझ में है क्या सिवाय अच्छी शक्ल के। एक टूटे फूटे घर में रहती हूँ और वो आदमी देखने में तो बहुत अमीर लगता है। उसके लिए रिश्तों की क्या कमी थी। भला अम्मा बाबा ने ज़्यादा सोचने की मोहलत नहीं ली थी और मुझसे भी मेरी रजामंदी जानने की कोशिश नहीं की। मेरी शादी मुनीब के साथ तय कर दी। महज 1 महीने के बाद ही मैं दुल्हन बनकर मुनीब के घर में आ गई। दिल में हज़ारों तरह के वसवसे लिए इस घर में कदम रखा था, मगर मुनीब की मोहब्बत, तवज्जो और एहसास ने मेरे सारे वहम को एक एक करके दिल से निकाल दिया था। अब मैं अपनी खुशकिस्मती पर अश्क कर रही थी कि अल्लाह ताला ने मुझे इतना चाहने वाला, इतना मोहब्बत करने वाला शौहर दिया। मैं इस घर को देखा तो हैरान रह गई थी, क्योंकि वो घर नहीं बल्कि बहुत बड़ा बंगला था जिसमें बहुत सारे नौकर थे। हर काम करने के लिए एक नौकर घर में मौजूद था। मुझे भी कोई काम करने की ज़रूरत पेश नहीं आती थी। बस मैं सारा दिन घर में आराम करती और जब शाम को मेरे शौहर घर आते तो मुझे लेकर घूमने फिरने के लिए निकल जाते। जल्दी अल्लाह ताला ने मुझे ये खुशखबरी भी दे दी थी कि मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरे शौहर तो बहुत खुश थे कि हमारी ज़िंदगी मुकम्मल होने वाली है। मगर एक दिन उन्होंने बहुत अजीब बात कही। मुझे कहने लगे कि मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे बेटा दे, बेटी नहीं। मुझे बेटियाँ पसंद नहीं है। मैं तो ये बात सुनकर हक्का बक्का रह गई। बेटा अगर नेमत है तो बेटी रहमत है। अब ये अल्लाह ताला की देन है, वो हमें बेटा दे या बेटी, जो भी होगा हमें कबूल करना होगा। मगर अचानक ही मेरे शौहर के चेहरे पर पथरीले तस्वुरात सज गए। ऐसा नहीं हो सकता, मुझे सिर्फ बेटा चाहिए। अगर बेटी हुई तो मैं उसे जान से मार दूंगा। अचानक से वो गुस्से में आ गया और सख्त जुमले बोलने लगे। मैं तो हैरान और परेशान रह गई थी कि इतना मोहब्बत करने वाला, एहसास करने वाला इंसान अचानक इस कदर बदल कैसे गया। और वो इतनी मामूली सी बात पर, और फिर खुद ही उसका मूड ठीक हो गया। मुनीब ने अपने रवैये की माफ़ी मांगी, मगर कुछ अरसे के बाद उन्होंने दोबारा से यही बात कही तो मैं बुरी तरह घबरा गई। एक बार जब मैं डॉक्टर के पास अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए गई तो उसने मुझे बताया कि मेरे पेट में पलने वाली लड़की है। मैं परेशान थी कि अगर सच में मेरे शौहर ने जो कहा वो पूरा कर दिखाया तो फिर क्या होगा। मगर वो ऐसा नहीं कर सकते। कोई भी बाप अपनी औलाद की जान कैसे ले सकता है, ये सोचकर मैं मुतमईन सी हो गई थी। मगर जिस दिन मुझे अल्लाह ताला ने बेटी की रहमत से नवाजा तो उसी दिन मैं बहुत खुश थी। मगर मेरे शौहर बहुत गुस्से में थे। खामोशी से मुझे हॉस्पिटल से घर लेकर आ गया। उन्होंने कोई बात नहीं की थी, मगर घर लाते ही वो फट पड़े थे। तुम्हें कहा भी था कि मुझे बेटा चाहिए, बेटी नहीं। मैं तो उनके इन अल्फाज पर दंग रह गई थी। इसमें मेरा क्या कसूर, ये तो अल्लाह ताला की देन है। तब उन्होंने मेरी बेटी को मेरे हाथों से छीना और उसे लेकर गुस्से से बाहर निकल गए। मैं भी गिरते पड़ते कदमों उनके पीछे आई थी। उन्होंने सेहन में एक गड्ढा खोदा और फिर बच्ची को उसमें दफन कर दिया, ऊपर मिट्टी डाल दी। ये सारा मंजर मेरी आंखों के सामने पेश आया। मैं बुरी तरह रो रही थी, तड़प रही थी। भला अपनी बच्ची को अपनी आंखों के सामने रोते हुए सुपुर्द खाक होते देखना कोई आसान काम नहीं होता। आप खुदा के लिए ऐसा मत करें, वो हमारी बेटी है। आप इतने जालिम कैसे हो सकते हैं। मैं रोते हुए उनके सामने हाथ जोड़ दिए, मगर मेरे शौहर को रहम नहीं आया और वो मुझे घसीटते हुए कमरे में लेकर चले गए। उस वक्त वो बहुत जुनूनी और पागल इंसान लग रहे थे और फिर चंद दिनों के बाद ही वो मुझे लेकर बैरून मुल्क शिफ्ट हो गया। आहिस्ता आहिस्ता उनका रवैया तो दोबारा पहले जैसा हो गया, मगर वो इस मौजू पर मुझसे कोई बात नहीं करते थे। मैं जब भी उन्हें कहती कि आपने गलत किया, अपनी बेटी को अपने हाथों से कत्ल कर दिया, तो वो मेरी बात पर मुझे डांटने लगते। मुझे इस वाक़े को भूल जाना चाहिए। अगर बेटी बड़ी होती तो न जाने क्या करती। हमें उसकी वजह से मुंह छुपाना पड़ता और मैं हैरान थी कि वो इस तरह की बातें क्यों करें। आखिर उनके दिमाग में ऐसी बातें आई तो आई कैसे। कौन था वो इंसान जो उनके जहन में खराफात डाल रहा था। और फिर एक दिन मुझे इस बात का जवाब भी मिल गया जब मैंने उन्हें अपने एक दोस्त से बात करते हुए सुना। वो उससे कह रहे थे कि मैंने अपनी बेटी को पैदा होते ही मार दिया, क्योंकि मुझे किसी ने कहा था कि जो गुनाह मैं कर रहा हूँ वो मेरी बेटी भी बड़ी होकर करेगी। मेरी औरतों के साथ गलत तल्लुकात थे, गलत मरासिम थे। अगर मेरी बेटी जवान होती तो वो भी ये सब करती। इसीलिए मैंने उसकी जान ले ली। मैं किसी को भी अपनी इज्जत के साथ खेलने की इजाज़त नहीं दे सकता। मुझ पर यह इंकशाफ हुआ कि मेरा शौहर बहुत गुनहगार है। उसने ये सब इसलिए किया था कि उसकी गुनाह पलट कर उसकी तरफ ना आए। उस दिन मैं बहुत रोई थी, अल्लाह ताला से शिकवा भी किया कि उसने मुझे कैसा शौहर दिया। हमेशा मैंने खुद को समेट कर रखा, कभी किसी नामहरम से बात करना दूर की बात, कभी किसी की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। मुझे जितना रोना, जितना दुख मनाना था, इतना ही कम था।
اور اب میرے شوہر کو ساری غلطیوں کا احساس ہو گیا تھا۔ ایک ایکسیڈنٹ نے انہیں بدل دیا۔ پورے 10 سال کے بعد جب میں نے اپنی سرزمین پر قدم رکھا، میرے ماں باپ مجھے ایئرپورٹ پر لینے کے لیے آئے تھے۔ جب میں ان کے گلے ملی تو پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ وہ میرے رونے سے گھبرا گئے تھے۔ کیا ہوا ہے بیٹا، تم ٹھیک تو ہو نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں، اتنے وقت کے بعد آپ لوگوں کو دیکھا تو جذباتی ہو گئی۔ میں اس دن امی ابو کے ساتھ ہی رک گئی تھی، میرے شوہر بھی میرے ساتھ ہی تھے۔ ایک دن ان کے پاس رہ کر پھر اگلے دن ہم لوگ اپنے گھر آئے۔ جیسے ہی میں نے گھر کی دہلیز پار کی تو میری نظر اس جگہ پر پڑی جہاں پر میرے شوہر نے بچی کو دفن کیا تھا۔ میں اس جگہ پر آ کر بیٹھ گئی، آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ میرے شوہر نے ایک نظر مجھے دیکھا، ان کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا۔ شاید وہ بھی اپنے جذبات پر قابو پانے کی کوشش کر رہے تھے۔ بغیر رکے، بغیر کچھ کہے وہ اپنے کمرے میں چلے گئے اور میں روتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے وہ زمین کھودنے لگی۔ گھر میں نئے پرانے سبھی ملازم موجود تھے۔ پرانے ملازم مجھ سے حال احوال پوچھنے کے لیے میرے پاس آ گئے۔ وہ سبھی حیران تھے کہ میں کیا کر رہی ہوں۔ اپنے ہاتھوں سے مٹی کو کھود رہی ہوں اور میں روتے ہوئے اپنی بیٹی کو پکار رہی تھی، میری پیاری بیٹی میں تمہارے پاس آ گئی ہوں۔ میں روئے جاتی اور مٹی کھودتی جاتی۔ تبھی کسی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا، پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہاں پر ملازمہ کھڑی تھی۔ اس کا نام سلمہ تھا۔ وہ پچھلے 20 سال سے اس گھر میں کام کری تھی۔ اب اچھی خاصی بوڑھی ہو گئی تھی۔ انہوں نے مجھے اپنے حلقے میں سمیٹ لیا۔ آپ اس خالی مٹی میں کیا ڈھونڈ رہی ہو باجی؟ اس کا یہ کہنا ہی تھا کہ میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس میں میری قیمتی چیز دفن ہے، میرا متاع حیات جہاں پر محفوظ ہے، اسی کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ کہنے لگی، بی بی جی آپ میرے ساتھ میرے کمرے میں چلیں، آپ کو کچھ دکھانا چاہتی ہوں، کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ میں روتے ہوئے اس کے ساتھ اس کے کوارٹر میں آ گئی۔ تبھی وہاں پر ایک چھوٹی سی بچی پر میری نظر پڑی جس کے چھوٹے چھوٹے سنہرے بال تھے۔ اس نے سرخ رنگ کا فراق پہنا ہوا تھا۔ کاپی ہاتھ میں رکھے ہوئے وہ اپنے اسکول کا کام کرنے میں مصروف تھی۔ اس لڑکی کو دیکھ کر میں ٹھٹک گئی۔ اس کی شکل مجھ سے اور میرے شوہر سے بہت ملتی تھی۔ جب اس نے غور سے میری طرف دیکھا تو میرا دل جیسے دھک سے رہ گیا، کیونکہ اس کی آنکھیں تو بالکل میرے شوہر جیسی تھیں۔ اس کے ہونٹ کے اوپر جو تل تھا وہ تو میری بچی کے چہرے پر بھی تھا۔ اسے میں نے غور سے دیکھا تھا، کتنی پیاری تھی وہ معصوم سی بچی۔ اس بچی کو دیکھ کر میں بھاگتی ہوئے اس کے پاس گئی۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر میں اس سے بہت زیادہ پیار کرنے لگی۔ میں روتی جاتی اور ساتھ کہتی جاتی، یہ بچی کون ہے، کس کی ہے؟ تبھی ملازمہ کہنے لگی، بی بی جی یہ آپ کی امانت ہے، آپ کی متاع حیات جس سے آپ مٹی میں ڈھونڈ رہی تھی۔ اسے میں نے مٹی سے نکال لیا تھا اور اسے ایک موتی میں ڈال لیا۔ دیکھیں تو کتنی پیاری بچی ہے یہ، اور اس کی تربیت بھی میں نے بہت اچھی کی ہے۔ ملازمہ کی بات پر میں نے حیرت سے سر اٹھا کر دیکھا۔ کیا مطلب؟ یہ بچی؟ میری بات ادھوری رہ گئی تھی۔ کہنے لگی، اس رات جب صاحب جی نے بچی کو زندہ زمین کے اندر دفن کر دیا اور جس طرح سے آپ رو رہی تھی وہ سارا منظر میں نے دیکھا تھا۔ باقی سبھی ملازم تو سو رہے تھے مگر میں جاگ گئی تھی۔ میں پچھلے کتنے سالوں سے اولاد اور بیوگی کے غم کو جھیل رہی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ اولاد کے بچھڑنے کا غم کیا ہوتا ہے۔ گو کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد نہیں دی تھی، مگر میرے دل میں اولاد کی خواہش ضرور پیدا کی تھی۔ جیسے ہی آپ لوگ وہاں سے ہٹے تھے تو میں بچی کو لے کر جلدی سے کوارٹر میں آ گئی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر کہ بچی بچ گئی تھی۔ اسی وقت میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی اور پھر گھر واپس آنے کے بعد اسے میں نے اپنے کوارٹر میں چھپا دیا تھا۔ میں نے صاحب جی سے کہا کہ کچھ دن گاؤں میں جانا ہے، ایک شادی ہے، صاحب جی نے مجھے چھٹیاں بھی دے دی تھی۔ میں آپ کے بچے کو لے کر گاؤں میں چلی گئی، کچھ دن وہیں پہ رکی۔ جب مجھے پتہ چلا کہ آپ لوگ یہاں سے چلے گئے ہیں تو تب میں اس بچی کو لے کر یہاں واپس آ گئی۔ سب کو میں نے یہی کہا کہ میری بہن کی بیٹی ہے، میری بھانجی ہے، مگر حقیقت وہ ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ میں جانتی تھی کہ صاحب جی وقتی غصے میں ہے، نہ جانے انہیں کس بات پر غصہ آیا کہ وہ اس معصوم سی بچی پر نکال رہے ہیں۔ کل کو جب انہیں احساس ہوگا تو وہ ضرور اس بات پر پچھتائیں گے۔ مجھے یقین ہے اگر آپ انہیں زنیرہ کے بارے میں بتائیں گی تو وہ یہ سن کر بہت خوش ہوں گے اور آپ کی زنیرہ سے نفرت نہیں کریں گے بلکہ اسے گلے سے لگا لیں گے۔ میری نظر دروازے پر پڑی تھی جہاں پر منیب کھڑے تھے۔ انہوں نے بھی یہ ساری باتیں سن لی تھی۔ ان کی آنکھوں سے بھی آنسو نکل رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تمہارا شکریہ کیسے ادا کروں۔ تم نے مجھے نئی زندگی کی نوید دی ہے۔ میں ہمیشہ اس جرم کے بوجھ تلے دبا رہتا۔ اتنے سالوں میں میں ایک دن بھی سکون کا نہیں سویا۔ آج تم نے مجھے میرے ضمیر کے بوجھ سے آزاد کر دیا۔ ہم دونوں نے زنیرہ کو گلے سے لگایا اور پھر اسے لے کر کمرے میں آ گئے۔ بچی ہم دونوں کو دیکھ کر گھبرا سی گئی تھی۔ ہم اس کے لیے اجنبی تھے۔ وہ ہماری ملازمہ کو ہی اپنی ماں سمجھ بیٹھی تھی اور میں جانتی تھی کہ میں اس کے دل میں اپنی محبت آہستہ آہستہ پیدا کر لوں گی اور آہستہ آہستہ اسے سب کچھ بتا دوں گی۔ دوستو آپ کی اسٹوری کے بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں، اور اگر اسٹوری اچھی لگے ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے اس چینل شایان اسٹوریز کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ اسٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔